अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सराबरकत आपसे मुखातिब है। दो तीन अहम खबरें हैं। एक तो बहुत बड़ी खबर है और उसने पाकिस्तान में इस वक्त एक बहुत बड़ी डिबेट का मुंह खोल दिया है। एक तो खबर यह है कि राना सनाउल्लाह साहब पाकिस्तान के प्राइम टेलीविजन पर आकर उन्होंने अवाम को लाल झंडी दिखा दी है। उन्होंने अवाम को अवाम से माजरत की और धुआं मार लिया है। उनका यह कहना है कि हमने अवाम से जो वादे किए थे वो इस बुनियाद पर किए थे कि आपने मियां नवाज शरीफ को वज़ीर आज़म की कुर्सी पर बिठाना है। आपने चूंकि उसे वज़ीर आज़म नहीं बनाया, लिहाजा अब कोई भी हमसे उम्मीद ना रखी जाए। अब जो वादे हमने किए थे लिहाजा उनकी कोई भी तकमील पाकिस्तान के अंदर नहीं होगी। ये खुलकर राना सनाउल्लाह साहब ने बाकायदा से गुफ्तगू इस हवाले से बातचीत करते हैं। लेकिन साथ साथ आपको याद होगा जो बड़ी खबर है जो पाकिस्तान के अंदर इस वक्त लार्जली डिस्कस हो रही है, खबर यह है कि पाकिस्तान में 6-7 सालों से एक बयानिया बनाया गया। बयानिया यह था कि नून लीग की हुकूमत के खिलाफ फैसलाबाद में धरना दिलवाया गया और यह धरना 2017 की उस वक्त की बातचीत हो रही है जब खादिम रिजवी की जो एक मजहबी जमात है उन्होंने फैसलाबाद को बंद कर दिया गया था। बुनियादी तौर पर मामला कुछ और था और उसके बाद एक मजहबी मामला था और कहा गया कि खत्म नबूवत के कानून के अंदर कोई तरामीम हो गई हैं और उसके बाद वो जमात आकर वहां पर बैठ गई थी, फैसलाबाद बंद करके रख दिया था। काफी सारे लोग एम्बुलेंसेज में मरे थे, दोनों शहर बिल्कुल जाम होकर रह गए थे और बड़े मुश्किल हालात दोनों शहरों के लिए, लोगों के लिए, दोनों शहरों के लोगों के लिए बड़े मुश्किल हालात बने थे। नून लीग ने और मखसूस साफियों ने बैठकर टेलीविजन के ऊपर यह बयानिया बनाया कि असल में वो धरना नून लीग की हुकूमत को कमजोर करने के लिए उस वक्त के खुफिया इदारे यानी ISI ने और जनरल फैज हमीद साहब ने यह किया। और जनरल फैज हमीद साहब ने यह सिर्फ इसलिए किया था ताकि इमरान खान को वो फायदा दे सके और खान को मजीद मजबूत बना सके। लेकिन अब जब इसके ऊपर जो इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट मंजर आम पर आई है वो कोई और कहानी बयान कर रही है और ये वही केस है जिसके बाद फाइज कादी ईसा साहब को पाकिस्तान के अंदर कहा गया कि जनाब ये एंटी एस्टेब्लिशमेंट है और ये जब आ जाएंगे तो मुल्क के अंदर एक काजी आ जाएगा, एक ऐसा काजी आ जाएगा जो ताकतवरों के हवाले से बातचीत करेगा। लेकिन अब उनका अपना बनाया गया जो कमीशन है वो ये कह रहा है कि जनाब जनरल फैज हमीद का इसके अंदर कोई रोल नहीं था, बल्कि इसके अंदर नून लीग की हुकूमत खुद शामिल है। यानी कि नून लीग की हुकूमत खुद जाकर नेगोशिएट करती रही और नून लीग की हुकूमत ने खुद जनरल फैज हमीद साहब को यह कहा था कि आप जाएं और उनके साथ नेगोशिएट करें और बातचीत करें। यानी कि जनरल फैज हमीद साहब को क्लीन चिट दे दी गई है। 6 साल जिस बयानिया के ऊपर नैरेटिव बिल्डिंग की जाती रही, पाकिस्तान के एस्टेब्लिशमेंट को मुरुद इल्जाम ठहराया जाता रहा, पाकिस्तान के खुफिया इदारों उनकी अहम तरीन शख्सियात को मुरुद इल्जाम ठहराया जाता रहा, आज उसके कमीशन की रिपोर्ट आई है कि असल में ये कारस्तानियां सारी नून लीग की अपनी थी। नून लीग खुद इस मामले को तूल देती रही, नून लीग खुद यानी कि PMLN लचक दिखाती रही। ये स्पाइनलेस हुकूमत थी, इसके अंदर दमखम नहीं था, ये मामला कोल जा रही थी, जबकि उस वक्त खुफिया इदारों का इसके अंदर कोई रोल नहीं था। और ये वो मामला है कि जिसके ऊपर फाइज ईसा कादी साहब को एंटी एस्टेब्लिशमेंट कहा गया और यह भी कहा गया कि चूंकि उन्होंने फैसलाबाद धरने के ऊपर एक फैसला दिया था जिसके अंदर उन्होंने ये बाकायदा से अहकाम जारी किए थे कि जो जो खुफिया इदारों के या फौज के लोग इस धरने में शामिल हैं उन्हें उनके हवाले से कार्रवाई की जाए और यह भी तयन किया जाए कि वो कौन कौन से लोग थे और क्यों पाकिस्तान की एस्टेब्लिशमेंट पाकिस्तान के पॉलिटिकल या सियासी मामलात को मनोवर करने के लिए, मैनेज करने के लिए ऐसे धरने दिलवाती है, सड़कें बंद करवाती है और ऐसा माहौल पाकिस्तान के अंदर बनाती है। तो इस फैसले की वजह से कहा गया था कि फाइज कादी ईसा साहब के खिलाफ रेफरेंस भी आया। यह भी कहा गया कि फाइज कादी ईसा साहब के खिलाफ पाकिस्तान के खुफिया इदारे हो गए और ये सारा माहौल पाकिस्तान के अंदर बनाया जाता रहा, इसके ऊपर नैरेटिव बिल्डिंग की जाती रही, जनरल फैज हमीद साहब को टारगेट किया जाता रहा, इदारों को टारगेट किया जाता रहा। लेकिन उसका खुलासा यह निकला है कि उसके अंदर कुछ भी नहीं है बल्कि नून लीग की हुकूमत। बल्कि मैं कुछ चीजें आपके सामने पढ़कर रख देता हूं। ये जो इंक्वायरी कमीशन की रिपोर्ट है वो बाकायदा खुलकर ये लिख रही है कि उसके अंदर ताल्लुक नहीं है। लेफ्टिनेंट जनरल रिटायर्ड फैज हमीद की हुकूमत के अहकामात पर सिर्फ अमल किया है। फैजाबाद धरना इंक्वायरी कमीशन ने ISI के साबिक सरबराह फैज हमीद को क्लीन चिट दे दी है। जो खादिम रिजवी साहब की जमात थी, मजहबी जमात, वो कहते हैं कि उनके साथ मामला हल करने के लिए विफाकी काबीना ने खुद जनरल फैज हमीद को मैंडेट दिया था। यानी खुद इन्होंने फैज हमीद साहब को भेजा था कि आप जाएं उनके साथ नेगोशिएट करें, उनके साथ बातचीत करें। साबिक वजीर आजम शाहिद खकान अब्बासी, फैजाबाद धरना केस में एजेंसियों का कोई किरदार नहीं। जब एजेंसियों का किरदार ही नहीं तो इसके ऊपर फाइज कादी ईसा साहब को हीरो बनाना, इसके ऊपर उनकी दौड़े लगवाना, उनके बेशुमार अहकामात, हुकूमत का इसके ऊपर बयानिया बनाना, यानी वो सब कुछ बिल्कुल खो में चला गया है। यानी ये भी एक फ्रॉड था, एक झूठ था जो अवाम में बेचा जाता रहा। फैजाबाद धरना केस में एजेंसियों का कोई किरदार नहीं था। शाहिद खकान अब्बासी, शाहिद जनाब ये शहबाज शरीफ साहब, शाहिद खकान अब्बासी, एहसन इकबाल, जाहिद हमीद का फैजाबाद धरना कमीशन के को बयान माजरत के साथ मैं आपके सामने रख देता हूं। अब ये जो बयान इन्होंने दिया है कमीशन के सामने, एग्जैक्ट अगर उसको आप पढ़ेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि ये हुआ क्या है। इसका तकरीबन 13वां नुक्ता है। ये जो इंक्वायरी रिपोर्ट है इसमें लिखा गया है, ड्यूरिंग द इंक्वायरी मिस्टर शाहिद खकान अब्बासी, मिस्टर एहसन इकबाल, मिस्टर जाहिद हमीद, मियां शहबाज शरीफ, मिस्टर आफ्ताब सुल्तान, that then IB chief was asked specifically about the alleged role of the agencies in facilitating the march
ان سے پوچھا گیا خاص طور پر ان سب سے کہ کیا اس مارچ کو فیسیلیٹیٹ پاکستان کے خفیہ اداروں نے کیا تھا. They all denied the role of any organ or any person of the state to have indulged in such an activity. یعنی ان سب نے منع کر دیا کہ جناب کوئی بھی کسی بھی قسم کا رول نہ تو آئی ایس آئی کا تھا, نہ اس وقت کے آئی ایس آئی کے عہدیداران کا تھا, اور نہ ہی جنرل فیض حمید کا اس مارچ کے حوالے سے اس کو فیسیلیٹیٹ کرنے میں یا حکومت کو کمزور کرنے میں یا دھرنا دلوانے میں, لوگوں کی زندگی اجرن کرنے میں کوئی رول بنیادی طور پر نہیں تھا. All those facts had also been confirmed by the minutes of the meeting of 22 November 2017 held under the chairmanship of Dadin Prime Minister, where clearly direction was given to DGC to resolve the matter after carrying out negotiations with the Khadim Rizvi and unki leadership. کہ یہ باقاعدہ مینڈیٹ دیا گیا تھا ڈی جی سی کو, فیض حمید صاحب کو, کہ آپ جائیں اور نیگوشیٹ کریں اور نیگوشیٹ کر کے اس دھرنے کو کسی طرح سے ختم کروائیں. اور اس کے بعد آپ کو یاد ہوگا بیانیہ بنایا گیا کہ فوج کی مرد وردی میں لوگوں نے ان میں پیسے بانٹے گئے, لوگوں کو پیسے دیے گئے, کرایہ واپس دیا گیا کہ وہ اپنے گھروں میں جائیں, اور پھر پوچھا جاتا رہا یا بلکہ بیانیہ بنایا جاتا رہا کہ جنہوں نے پیسے دیے تھے انہوں نے دھرنا دلوایا تھا, لیکن اب نون لیگ کی تمام تر اس وقت کی قیادت جو آج بھی اقتدار میں بہت سارے موجود ہیں, انہوں نے دھواں مار لیا, اور ان کا سب کا یہ کہنا ہے کہ ان کا کوئی رول نہیں تھا. احمد ابراہی صاحب لکھتے ہیں فیض آباد دھرنا کیس میں ایجنسیوں کا کوئی کردار نہیں تھا. شاید شہباز شریف, شاید خاقان عباسی, احسن اقبال, زاہد حامد کا فیض آباد دھرنا کمیشن کو بیان خادم رضوی سے معاملہ حل کرنے کے لیے وفاقی کابینہ نے باقاعدہ سے مینڈیٹ دیا تھا. تو یہ مینڈیٹ دیا گیا تھا. مغیث علی لکھتے ہیں سپریم کورٹ فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن نے آئی ایس آئی کے سابق سربراہ جنرل فیض حمید کو کلین چٹ دے دی ہے. وہ لکھتے ہیں کہ اس وقت کی حکومت نے فیض آباد دھرنا میں ادارے کی سہولت کاری کو رد کر دیا ہے. اس کے بعد جناب اور بھی اس کے اوپر ڈیٹیلز ہیں جو کہ بڑی انٹرسٹنگ ہیں. اور زبیر علی خان صاحب لکھتے ہیں فیض آباد دھرنا انکوائری کمیشن رپورٹ نے اس بیانیے کو بھی زمین بوس کر دیا کہ جو چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے سے متعلق ان کے حمایتیوں نے بنایا تھا. یعنی اس کو سامنے رکھتے ہوئے ایک بیانیہ بنایا گیا تھا جو نون لیگ کی حمایت میں تھا, اینٹائی عمران خان تھا, اور قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حق میں تھا. اور فائز قاضی عیسیٰ صاحب کو اس وقت کی ایک بہت بڑی شخصیت بنا کر بیان کیا گیا تھا کہ انہوں نے طاقتوروں کو ہاتھ ڈال دیا ہے, کہ جو چیف جسٹس فائز قاضی عیسیٰ سے متعلق ان کے حمایتیوں نے بنایا ہوا تھا. یہ تاثر دیا گیا کہ فائز قاضی عیسیٰ کے خلاف ریفرنس اس وجہ سے بھیجا گیا تھا کہ انہوں نے طاقتوروں کے خلاف کارروائی کا حکم دیا تھا. اب جو لوگ اس دھرنے سے متاثر ہیں وہ خود اس بات پر متفق ہیں کہ کسی ریاستی ادارے یا کسی کے دھرنے میں کوئی عمل دخل نہیں تھا. یعنی جب ان کا عمل دخل ہی نہیں تھا تو پھر جب اس کے اندر دمخمے نہیں تھا تو فائز قاضی عیسیٰ صاحب کیا ڈھونڈتے رہے, کیوں اس سارے معاملے کو لٹکاتے رہے, کیوں کھینچ کر اس سارے معاملے کو آگے لے کر جاتے رہے, یہ اب کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہا. اور دس از ہاؤ اس ملک کے اندر معاملات چلائے جاتے ہیں. فواد حسین صاحب نے بھی اس کے اوپر, فواد چودھری صاحب نے بھی اس کے اوپر ٹویٹ کیا ہے. لکھتے ہیں فیض آباد دھرنا کمیشن نے خادم رضوی کا مارچ روکنے میں ناکامی کی بنیادی ذمہ دار پنجاب حکومت پر ڈالی ہے. اب نواز شریف اس وقت کے پنجاب حکومت کے سربراہ یعنی شہباز شریف کے خلاف کالا کوٹ پہن کر عدالت میں پیش ہوں گے, جیسے میمو گیٹ میں آصف علی زرداری کے خلاف افتخار چودھری کے فرمائش پر پیش ہوئے تھے. تو obvious سی بات ہے چونکہ اس کے اندر ذمہ داری باقاعدہ سے حکومت پر ڈال دی گئی ہے. اب پنجاب حکومت کا کیا رول تھا؟ ان کا کام یہ تھا کہ مارچ کو پہلی بات ہے وہ اسلام آباد تک پہنچنے نہ دیتے, لیکن اگر پہنچ گیا تھا تو نیگوشیٹ کر کے معاملات کو ہٹاتے. دا پنجاب گورنمنٹ شوڈ ڈیل دا ایشو within its own jurisdiction, but the government of Punjab all along came up with the argument that 12 demands, 11 pertaining to the government of Punjab, had been accepted, while one demand pertaining to the federal government, they insisted to the federal government to allow them to proceed to Islamabad. کہ پنجاب حکومت نے یہ کہا کہ 10 جو ڈیمانڈز ہیں وہ خادم رضوی صاحب مان چکے ہیں اور حکومت ان کی مان چکی ہے, پنجاب گورنمنٹ, شہباز شریف صاحب کی گورنمنٹ. ایک جو ڈیمانڈ ہے وہ مرکز سے ہے, لہذا انہیں اسلام آباد تک آنے, یعنی کہ حکومت نے خود راستہ دیا کہ آپ جائیں اور اسلام آباد کو جا کر بند کر دیں. They assured that the federal government that the protesters having registered their point would peacefully disperse. During the inquiry وہ یہ ساری چیزیں بتا رہے کہ جناب یہ پوچھا گیا اور اس سارے معاملے میں یہ ساری چیزیں کھل کر سامنے آئی ہیں کہ اداروں کا کوئی رول نہیں ہے, لہذا یہ بھی ایک پھکی ثابت ہوئی ہے. اور اس ملک کے اندر جو ہیرو جن لوگوں کو بنایا جاتا رہا صرف اس چیز کے اوپر, بہت سارے مخصوص صحافیوں کو یا شخصیات کو, تو اب وہ کہاں کے ہیرو ہیں یہ بھی آپ کے سامنے موجود ہے. اب ایک اہم ترین ڈیولپمنٹ ہے اور رانا ثناء اللہ صاحب کی سٹیٹمنٹ ہے. پاکستان کے پرائم ٹیلی ویژن کو ایک انہوں نے انٹرویو دیا ہے اور اس کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ ان سے جب پوچھا گیا کہ آپ کیا کڑوے فیصلے کر سکیں گے, مشکل فیصلے کر سکیں گے, عوام کے ساتھ آپ نے وعدہ کیا ہوا ہے. یعنی وہ میاں صاحب جو جہاز دے رہے تھے, وہ جو موٹر وے آگے سے پیچھے سے بن رہی تھی, یہ پہاڑ کاٹیں گے, پیچھے سے موٹر وے آئے گی, ہوائی جہاز آ کے گھروں کے آگے ٹھہرے گا, ہیلی پیڈ بنیں گے, تو کیا لوگ ان کو دیں گے یہ سب کچھ؟ تو رانا ثناء اللہ صاحب کا یہ کہنا تھا کہ ہم نے یہ اس شرط کے اوپر کہا تھا کہ آپ میاں نواز شریف کو وزیر اعظم بنا دیں. میاں نواز شریف جب وزیر اعظم بنیں گے یا انہیں پورا مینڈیٹ انہیں دے دیں گے تو اس کے بعد ہم اس طرح کے معاملات چلا دیں گے, اور اس کے بعد جا کر جی ہم
یہ سارے معاملات پورے کریں گے. اب چونکہ عوام نے میاں نواز شریف کو پورا مینڈیٹ نہیں دیا, میاں نواز شریف صاحب وزیر اعظم نہیں ہے, لہذا اب ہمارے اوپر کوئی ذمہ داری نہیں ہے. سمجھ نہیں آتی کہ شہباز شریف صاحب کون ہے؟ کیا یہ میاں نواز شریف کے بھائی نہیں ہیں؟ ان کی بیٹی جس کو انہوں نے لانچ کیا ہے, اور باقاعدہ سے پنجاب کے کیبنٹ کی جو ملاقاتیں ہوتی ہیں وہاں پر میاں نواز شریف صاحب مریم صاحبہ کے ساتھ نہیں بیٹھتے. یا تو یہ کہہ دیں کہ شہباز صاحب ان کے بھائی نہیں ہیں, مریم صاحبہ ان کی بیٹی نہیں ہے, تو پھر تو وہ الگ ہو سکتے ہیں. لیکن جب یہ ایک ہی فیملی ہے, ایک ہی خاندان ہے, تو یہ عجیب و غریب قسم کا ڈرامہ نواز شریف صاحب کھیل رہے ہیں. حکومت بھی ان کی, پنجاب میں حکومت بھی ان کی, وزیر داخلہ بھی ان کا, سب معاملات ان کے. لیکن جو اپوزیشن لیڈر ہے, میاں صاحب کہہ رہے ہیں کہ اپوزیشن لیڈر کا جو عہدہ ہے وہ بھی میرے حوالے کرے تاکہ اپوزیشن بھی میں خود کروں. تو تیسری ملک کے اندر یعنی پھکی تھی, ایک لال جھنڈی تھی جو عوام کے ساتھ نون لیگ نے ایک دفعہ پھر دھوکہ کیا ہے. خیال رکھیے گا اپنا. اللہ حافظ.